मौलाना मुबशिर के बयानात सुनने के लिए मौलाना मुबशिर ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। होंगे, हर एक अलग अलग खुशखबरियाँ भी सुनाएंगे, खुशबुएं होंगी, तेरी रूह निकलेगी, तड़पेगी मैं जन्नत के अंदर जाऊँ। अल्लाह गैब के आगे से पर्दे सारे हटा देंगे, अल्लाह रब्बुल जन्नत को सामने करेंगे। ये जन्नत को बागात को देखेगा, हूरों को देखेगा, नेरों को देखेगा, वो सब इसकी रूह तड़पेगी, निकलूँ मैं जन्नत के अंदर दाखिल जी। फिर ख़ास तौर पर चंद खुशखबरियाँ सुनाएंगे। अल्लाह तखाफू वला तहज़नू जी, आगे पीछे की कोई फिक्र ना करना जी, आगे पीछे की फिक्र ना करना। आगे का मामला भी सख्त है, पीछे का मामला भी सख्त है, लेकिन तो दीन की मेहनत करने वाला है, इस्तिकामत से करने वाला है। ये नहीं एक दिल किया तो जोड़ गया, नहीं तो छोड़ दिया, नहीं, तो इस्तिकामत से दीन का काम करने वाला है। अल्लाह तेरी 7 नस्लों को पालेंगे, अल्लाह तेरी 7 नस्लों को पालने का रब का वादा है। दीनदार आदमी की 7 नस्लें पलती हैं, दीन की मेहनत करने वाले की 7 नस्लों को अल्लाह पालते हैं। वकाना अबूहुमा सालिहा, माया के बेटा नेक, बाप नेक था, बाप नेक था। उसका सिला क्या है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत 7वीं नस्ल में आने वाले उलमा ने लिखे उसका बाप नहीं था, 7वीं पुश्त के अंदर एक दीनदार गुजरा हुआ था, दीन की मेहनत करने वाला गुजरा था। अल्लाह ने यह सिला दिया कि 7वीं नस्ल के अंदर आने वाले जो 3 बच्चे की माल की हिफाजत के लिए अल्लाह 3 नबियों का उसकी हिफाजत के लिए भेज रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम, हिज़्र अलैहिस्सलाम, यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने उनको भी नबूवत से नवाज। 3 आदमी, 3 नबी आ रहे हैं एक बच्चे की माल की हिफाजत के लिए। क्यों कि 7वीं पुश्त के अंदर एक दीनदार गुजरा हुआ था, जो दीन की मेहनत करके गया हुआ था, दीन का काम करके गया हुआ था। अल्लाह ने कहा मैं इसे ज़ाया नहीं करता तेरी नस्ल को, तेरी औलाद को, तो दीन का काम करने वाला ये तो हमें धोखा लगा हुआ है। मैं चला गया, मैं उधर चला गया, मेरे भी बच्चों का क्या होगा, मेरा कारोबार क्या होगा। दुनियादार एक गैरतमंद इंसान दुनिया के अंदर, एक दुनियादार ओहदे वाला, ये उसकी गैरत गवारा नहीं करती कि एक आदमी मेरी तरफ लोगों को बुलाए, मेरा काम करे और उसके बीवी बच्चे भूख से मरे। वो रब तो बड़ा गैरतमंद है, वो अल्लाह जो दोनों जहानों का बादशाह है, जो उसकी तरफ लोगों को बुलाए, अल्लाह उसके घर को, उसके बीवी बच्चों को भूखा मारेंगे। सही, आगे की फिक्र न करना। आगे कब्र का मंजर हाँ बड़ा सख्त है, हदीसें बड़ी सख्त आई हैं। हाँ हशर का मैदान बहुत सख्त आने वाला है। हाँ पुलसरात का मैदान, पुलसरात कायम की जाएगी, हशर का मैदान कायम होगा, बड़ा सख्त मामला है। लेकिन तो दीन का काम करने वाले हैं, आगे भी मज़े हैं, पीछे वाले भी मज़े करेंगे। अल्लाह तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। और तीसरी आखिरी खुशखबरी सुनाएंगे। क्या इसको खुशखबरी सुना दो उस जन्नत की जो दुनिया में कहते थे पहले कदम पे अल्लाह गुनाह माफ़ करेंगे, अल्लाह ऐसी ऐसी हुरों से इसकी शादी कराएंगे, ऐसी हुरें ऐलान करेंगी कि आज तक हमें किसी ने देखा नहीं। ऐन लामिरून बिल मारूफ, कहाँ है नेकी का हुक्म करने वाले, कहाँ है दाव तबलीग की मेहनत करने वाले। एक मरतबा सुबहान अल्लाह पे 49 करोड़ का सवाब मिलना, एक नमाज के ऊपर 49 करोड़ का, ये जितने फ़ज़ाइल हैं जो जन्नत के वादे सुनाते थे दुनिया के अंदर। वो अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून, जितने वादे किए वो सारी जन्नत इनको दिखा दो। फिर अल्लाह गैब से पर्दे हटा, गैब के पर्दे हट जाएंगे और सब कुछ इसको अपनी आंखों से अल्लाह दिखा देंगे। मेरे अजीज़ भाई और दोस्तों, ये मामूली मेहनत नहीं, दावत तबलीग की मेहनत बहुत बड़ी मेहनत है, बहुत बड़ी मेहनत है। इस मेहनत का शुक्र अदा करें। इस दौर के अंदर अल्लाह ने हमें ये मेहनत अता की। हज़रत जी मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए अल्लाह ने इस काम को वजूद दिया। उनकी तड़प पे मेहनत तो होती थी, लेकिन अफराद के एतबार से होती थी। एक इज्तिमाई मेहनत जो नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में थी, जो सहाबा के ज़माने में थी, फिर रफ्ता रफ्ता ये मेहनत छूट गई। अल्लाह ने हज़रत जी मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह का इंतखाब किया, और वो भी कोई मामूली इंतखाब नहीं हुआ उस शख्स का, उसका इंतखाब किया और क़ुरबानी थी। अहमद लाहौरी रहमतुल्लाह से एक बार तो अपनी खनका के अंदर अपने मुरीदीन से खुद ही सवाल करने लगे, यार हम किसी को चिल्ले के लिए 40 दिन के लिए अपनी खनका के अंदर लाने के लिए इतनी मेहनत संवारे तो उसकी करते हैं, पाँव पकड़ते हैं, इतनी ऑफ़र, इतनी ज़्यादा असूलियात भी देते हैं, खाने पीने का इंतज़ाम भी होता है, लेकिन 40 दिन हमें देने के लिए कोई भी तैयार नहीं होता। तो ये तबलीग वाले जमात आम से जमात जाती है, कोई पढ़े लिखे भी नहीं होते, अनपढ़ से होते हैं बेचारे, सारे अपनी इस्लाह की नीयत से निकले होते हैं, जिनको बेचारों को ज़ुबान लिबासों को उर्दू नहीं आती, 6 नंबर उनको याद नहीं होते, लेकिन जमातों की जमातों निकाल लेते हैं। बताओ क्या वजह है? सारे खामोश हज़रत को देख रहे और ख़ुद ही जवाब दिया। कहा मैं जवाब देता हूँ। कहा इन बेचारों से होता भी कुछ नहीं है, ये कर भी कुछ नहीं सकते, इनसे क्या होता है, इनको आता ही क्या है।
بستر اٹھا کے نکل جاتے ہیں. ان بیچاروں کو تو کلمہ بھی بعضوں کو نہیں آتا, بعضوں کی تو نماز بھی درست نہیں ہے, 6 کلمے ان کو نہیں آتے. کہا ان سے کچھ نہیں ہوتا. ہاں ایک گزرا ہے, پچھلی صدی میں ایک گزرا ہے, اللہ سے اس کام کو قبول کروا کے گیا ہے. حضرت جی مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں فرمایا ایک گزرا ہے, اللہ سے اس کام کو قبول کروا کے چلا گیا ہے. کہا وہ کام کو قبول کروا کے چلا گیا, جو چپک جائے گا اس کے ساتھ اللہ اس کو قبول کر لیں گے. چپک جاؤ اس کام کے ساتھ. جی فرمایا کرتے تھے یہ جب جہاز اوپر سے گزرتا نا تو چیل گاڑی کہتے کہ ایک وقت آئے گا میں ہوں نہ ہوں, آپ دیکھنا یہ چیل گاڑی ہے, اس کے اندر بھی میری جماعتیں بیٹھ کے جائیں گی. ریل گاڑیوں کے اندر ٹکٹ کے اوپر لائن پہ کھڑا ہونا پڑے گا, ہر ڈبے کے اندر میری جماعت ہوگی. اور ہاں اللہ نے وہ وقت لایا. ایران کے ایک عالم کہتے ہیں کہ میں جب دیوبند سے فارغ ہوا تو بڑے اشراف سے سب سے ملاقات کرتے ہوئے تو حضرت شیخ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مجھے بتایا کہ یہ دعوت تبلیغی جماعت اس کے بانی ہیں. کہا میں ان کے پاس کیا ملاقات کرنے کے لیے, اور ان کے بعد جا کے جب میں نے ملاقات کی تو حضرت بہت بیمار تھے, ضعیف عمر اور بہت زیادہ عمر. تو کہا میں بھیا مسافہ کیا, کہا میں ایران جا رہا ہوں, فارغ ہو چکا ہوں, تو کوئی نصیحت فرمائی. کہا حضرت نے ایک نصیحت فرمائی. کہا بیٹا تیرے پاس میری جماعتیں آئیں گی, ان کا استقبال کرنا, ان کا استقبال کرنا. آپ کے پاس میری جماعتیں آئیں گی, ان کا استقبال کرنا. تو یہ ایران کے عالم کہتے ہیں کہ وہاں تو میں نے اپنی ہنسی کو روکا. میں نے کہا یہ نظام الدین میں ان کی کوئی بات سنتا نہیں, اور یہ کیا خوابیں دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے اندر آئیں گے. کہتے ہیں میں وہاں سے نکلا اور ان کی آواز سے ہنسا. میں نے کہا واقعی پاگل ہو چکے ہیں, واقعی دماغ پہ اثر آ چکے ہیں ان کے, یہ کیسی بات ہے, بے کی باتیں کر رہے. پھر کہتے ہیں وہ وقت میری آنکھوں نے دیکھا. پھر وہ وقت آیا, کہا میں مسجد میں بچوں کو سبق پڑھا رہا تھا. ایک بچہ باہر سے آیا, مجھے کہا کہ استاد جی باہر کچھ نوجوان کچھ آدمی آئے ہیں, ان کے پاس بسترے ہیں, وہ آپ کو بلانا چاہتے ہیں. کہا میں گیا, میری نگاہ پڑی, میری چیخ نکلی, میں سجدے میں گر گیا. حضرت صحیح فرمایا کرتے تھے, حضرت صحیح کہا کرتے تھے کہ میری جماعتیں آئیں گی. کہا میں تو کہتا تھا ختم ہو چکا. اللہ سے قبول کروائے اس کام کو, ایسے نہیں کروایا. ہمارے استاد جی مولانا عبد الرحمن صاحب فرمایا کرتے تھے کہ وہاں جا کے جب اعتکاف کیا, اللہ کے گھر کے سامنے اعتکاف کیا اور اللہ سے اس کام کو قبول کروایا. 40 دن کے اعتکاف, بعد کے 10 دن کے اعتکاف, اور اللہ سے مانگتے رہے. پھر اللہ کی طرف سے یہ 6 نمبر کوئی معمولی نہیں ہے, 6 نمبر معمولی اللہ کی طرف سے الہام ہو. اور آپ کے بڑے علماء سے مشورہ کیا, بتاؤ مجھے یہ الہام ہوا, مجھے یہ بتایا گیا کہ امت کی اصلاح اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک اسی طریقے سے, اسی انداز سے, اسی شکل میں اصلاح نہ کی جائے جس شکل کے اندر پہلی امتوں کے پہلے لوگوں کی اصلاح ہوئی. نبی علیہ السلام کے صحابہ کی اصلاح جس طریقے سے ہوئی ہے اسی طریقے سے اصلاح ہوگی. یعنی دعوت تبلیغ کی محنت, در در پہ پھرنا, ٹھوکریں کھانا, ہر ایک کی باتیں سننا, بستر لے کے گھومنا, اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی. لوگوں کو ایمان کی, کلمے کی دعوت دینا, سب نے تائید کی, سب نے کہا بالکل, لیکن آپ کی بات سنے کا گون, آپ جائیں گے کس کے؟ کہا یہ تو رب کا کام ہے, یہ تو. پھر آ کے حضرت چیز کے بعد غالب حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ کے پاس آئے تھے. ان کے پاس آ کے جب سنایا تو رونے لگے. کہا اتنی بڑی ذمہ داری میں کیسے کر سکوں؟ کہا اللہ نے یہ کہا نا کہ ان کو خواب آئی تھی نا, حضرت جی مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کو خواب آئی تھی. کہا کہ اللہ آپ سے کام لینا چاہتے ہیں, الیاس تم سے ہم کام لیں گے. کہا اللہ نے کہا ہے کام لیں گے تو اللہ اپنی مرضی سے لیں گے. پھر یہ 6 نمبر کا القاء ہوا. پھر اللہ رب العزت نے ان کی زبان کو استعمال کیا, حرکت, اور ایک آدمی اٹھا تھا اور ساری دنیا میں ہلچل مچ گئی. میرے عزیز بھائی اور دوستو, ہم خوش قسمتی سمجھے اپنی کہ ہمیں اللہ نے اس زمانے میں پیدا کیا جس زمانے کے اندر یہ دعوت تبلیغ کی محنت تھی. اگر ہم دعوت تبلیغ کی محنت ہوتی, ہم نہ ہوتے تو, یا ہم ہوتے اور یہ محنت نہ ہوتی تو پتہ نہیں ہم کہاں ہوتے. ہم بھی وہ بدعات کے اندر ہوتے, ہم بھی پتہ نہیں رسم و رواج کے اندر بڑے ہوتے, پتہ نہیں مسلمان بھی ہوتے نہ ہوتے, کلمہ پڑھنے والے بھی ہوتے نہ ہوتے. تو میرے عزیز بھائی اور دوستو, اس محنت کی قدر کریں, اس محنت کی نہ قدری نہ کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ یہ کام چھین لیں, قدری نہ کریں کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ یہ نعمت چھین لیں. حسین مولانا فرما رہے تھے کہ ایک عرب کے بارے میں کہ مان لگے قرآن کی ایک آیت یہ آپ کے بارے میں, پاکستان والوں کے بارے میں نازل ہوئی. کہا سارے حیران, کس طرح نازل ہوئی بتاؤ؟ کہا اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ تم اگر یہ کام نہیں کرو گے, آپ کے بدلے میں ایک اور قوم پیدا کروں گا, ایسے لوگوں کو پیدا کروں گا جس کام کو کریں گے. کہا کام تو ہمارا تھا, کام تو ہمارا تھا. عرب صحابہ کی
اولاد تو ہم ہیں، کام تو ہمارے آبا و اجداد نے کیا تھا، ہمارے بڑوں نے کیا تھا، ذمہ داری ہماری بنتی تھی، لیکن ہم نے نہ قدرے کہ اس کام کو چھوڑا، اور اللہ نے پاکستان والوں کے بیانات رہیں گے ہمیشہ